السلام عليكم. يا خواب من عجيب دكا نبي كروزا قريب دكا يا خواب من عجيب دكا نبي كروزا قريب دكا بڑا یہ خواب میں نے عجیب دیکھا نبی کا روزہ قریب دیکھا کڑے تھے در پر ادب سے سب ہی امیر دیکھا غریب دیکھا نہ کوئی مسلک نہ کوئی نہ کوئی ہم نے رقیب دیکھا یہ خواب میں نے عجیب دیکھا نبی کا روزہ قریب دیکھا پڑا جو میں نے درود ان پر بلند یہ خواب میں نے عجیب دیکھا نبی کا روزہ قریب دیکھا پیمبروں کی نماز میں دی امام رب کا حبیب دیکھا کہیں یہ خواب میں نے عجیب دیکھا نبی کا روزہ قریب دیکھا پڑھا جو میں نے درود ان پر بلندیوں پر نصیب دیکھا یہ خواب قریب دیکھا بتا مجھ کو جہان والا نبی سے کوئی طبیب دیکھا سنا سنا کر نبی کی ناتے ادب سے جھکتا طبیب دیکھا در نبی پر پہنچ کے راضی اٹا کو خود سے رقیب دیکھا یہ خواب میں نے عجیب دیکھا نبی کا روزہ قریب دیکھا یہ خواب قریب دیکھا پڑا جو میں نے درود ان پر بلندیوں پر نصیب دیکھا یہ خواب میں نے عجیب دیکھا نبی کا روزہ قریب دیکھا یہ خواب میں نے عجیب دیکھا نبی کا روزہ قریب دیکھا السلام علیکم